बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मसूद रहमान अब्बासी मुज़फ़्फ़राबाद से अपने वीलॉग के साथ। नाज़रीन, हुकूमत आज़ाद कश्मीर की जो रियासत है, इसके अमूर से अदम दिलचस्पी के बाद आज़ाद कश्मीर के मुलाज़मीन, दीगर जो शोबहाए ज़िंदगी से तल्लक़ रखने वाले लोग हैं वो, और जो आज़ाद कश्मीर के ताजरों की बड़ी तंजीम है जो आज़ाद कश्मीर की तारीख़ में पहली बार जो मुंतखब होकर मुज़फ़्फ़राबाद में आई है, जिन्होंने 12,000 वोट लिए, वो भी इस वक्त रोड पर हैं और एहतजाज कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में जो बिजली की पैदावार है वो इस वक्त तकरीबन 2800 से 3200 के दरमियान है, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो सकती है, कम नहीं है। जो मंगला की इस वक्त जो बिजली का पैदावारी लागत है या पैदावार जो मंगला से बिजली पैदा हो रही है वो तकरीबन इस वक्त 1000 से ज़ायद मेगावाट है। इसी तरह जो क्रोट है वो 720 मेगावाट है, वो भी अभी उसकी तकमील हुई है। इसी तरह जो गुलपुर है वो 100 मेगावाट है। नीलम झेलम जो मुज़फ़्फ़राबाद से चंद किलोमीटर के फासले पर है, एक बड़ा प्रोजेक्ट है, वो 960 मेगावाट है। और पतरीन प्रोजेक्ट है वो जो बिल्कुल मुज़फ़्फ़राबाद के इस लेफ़्ट साइड पे है, वो भी 147 मेगावाट है। जो दुनिया का बैनुल-अक़वामी कानून है, जो रूल्स हैं, उसमें ये वाज़ेह तौर पे लिखा गया हुआ है कि जो भी मेगा प्रोजेक्ट किसी भी रियासत या किसी भी इलाके में शुरू किए जाते हैं तो सबसे पहले जो है उसकी जो करबो जवार में मुतासरा लोग हैं उन लोगों को फैसिलिटेट किया जाता है। उनको बहुत कम अनराख में वो बिजली है या कोई और प्रोजेक्ट है, उनको उसमें सपोर्ट किया जाता है, उसमें उनको सहूलत दी जाती है। लेकिन आज़ाद कश्मीर में वो वाहिद बदकिस्मत रियासत है जिसके हुक्मरान सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने और अपने मफाद के लिए लोगों की गर्दनें उड़ाए जा रहे हैं। लोगों को माशी तौर पे स्टेबल करने के बजाय दिन ब दिन उनको डाउन करते जा रहे हैं। उनके हकूक़ के लिए कोई भी कहीं भी किसी भी जगह आवाज़ नहीं उठाता। जब मुंतखब होने से कबल वो बुलंद बांग दावे करते हैं, मुंतखब हो जाने के बाद वो सिर्फ अपने अजीज़ों को नवाजने के लिए, अपने आप को नवाजने के लिए, अपनी कुर्सी को मुस्तकिल बुनियादों पे कायम रखने के लिए इक़दामात करते हैं। बाकी उनका और कोई भी काम मुंतखब होने के बाद नहीं होता। इसी तरह जो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म हैं, ये भी प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले बड़े बुलंद बांग दावे करते थे, लेकिन जब आज़ाद कश्मीर के ताजरों ने अपने हकूक़ के लिए उनकी जगह पे जो काम सियासतदानों के करने का था वो उन्होंने नहीं किया। जब अवाम पिसते हुए नज़र आए तो इस तरह जो ताजर बरादरी है वो अपने हकूक़ के लिए उठ खड़ी हुई। सितम ज़रीफ़ी का आलम ये है कि आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो कमर्शियल रेट बिजली का चल रहा है वो फ़ी यूनिट 42 से 47 रुपये है, जबकि जो डोमेस्टिक है वो इस वक्त जो घरेलू सारिफिन को बिल अदा किए जा रहे हैं वो तकरीबन 21 से 22 रुपये हैं, जो जून 2023 में आके फ्रीज़ हो चुके हैं। उसके बाद ये रेट बढ़ा नहीं है, लेकिन अगर रेट बढ़ता जाता, ये ताजर एहतजाज ना करते तो आज ये रेट कम से कम 50 से 60 रुपये फ़ी यूनिट चला जाता। अब हालात ये हैं कि जो मुंतखब सियासतदान हैं, जो मुंतखब मेंबरान असम्बली हैं, जो हुक्मरान हैं, वो तो अवामी हकूक़ की बात नहीं करते। इस पर जो ताजर हैं वो तंग आमद बजंग आमद, उसके बाद वो रोडों पे आए। आज़ाद कश्मीर की जो एक जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी जो ताजरों की तंजीम है, उसने इस हवाले से मुख्तलिफ प्लेटफार्म पे एहतजाज भी किया और एक तवील तरीन धरना दिया, जिसके बाद हुकूमत को घुटने टेकने पड़े और वो एहतजाज उस पर टेबल पे बैठे। कुछ चीज़ों पे मुज़ाकरात तो हुए, वो हल भी हुए, लेकिन जो बिजली के रेट थे उसका तयन ताहाल नहीं हो सका। इसलिए इस हवाले से जो 5 मार्च अगले महीने की जो महीना आने वाला है, इसमें जो आज़ाद जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी ने दोबारा से अपर डे मकाम पर एक एहतजाजी मुजाहरे का ऐलान किया है, जिसमें उनका मौक़िफ़ ये है कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर चाहिए तो ये कि उसको वो आज़ाद कश्मीर के लोगों की सहूलियात के लिए काम करे, आज़ाद कश्मीर के जो हकूक़ हैं लोगों के वो उनको उनकी दहलीज़ तक पहुँचाए। लेकिन कोई समझ नहीं आ रही कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर जो वज़रा हैं और जो प्राइम मिनिस्टर इस वक्त बैठे हुए हैं वो अनजाने खौफ का शिकार हैं। वो बजाय अवाम के सामने आने के, अवाम को अपना चेहरा दिखाने के, वो इस्लामाबाद कश्मीर हाउस में जाके छुपे हुए बैठे हैं। उनके हकूक़ की बात करने के बजाय वो रोपोश हो चुके हुए हैं। इसलिए मजबूरन जो ताजर हैं उनको अपने हकूक़ के लिए उठना पड़ रहा है। जो ताजरों को इस वक्त कमर्शियल बिल जारी किए जाते हैं वो 42 से 40 से 42 या 42 से 47 रुपये
فی یونٹ ہے، اگر وہ بہت ہی کم سے کم بھی اگر اس کا یونٹ خرچ کریں، وہ 500 سے 700 یونٹ، اب دیکھیں 500 سے 700 یونٹ کہاں تک پہنچتی ہے۔ ایک عام آدمی موجودہ مہنگائی کے عالم میں کس طرح اس کو بل ادا کر سکتا ہے، لیکن ہمارے جو حکمران ہیں ان کو ان کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ تھی۔ 5 مارچ کو آزاد کشمیر کے دارالحکومت میں اپراڈا کے مقام پر عوامی ایکشن کمیٹی جو بڑا ایک احتجاجی مظاہرہ کرنے جا رہی ہے، انہوں نے اس میں ایک یک نکاتی ایجنڈا جو ہے وہ بجلی کا جو ٹیرف ہے اس کو ایک حد تک لایا جائے۔ آزاد کشمیر میں جو ان کا موقف انہوں نے تاجروں نے اختیار کر رکھا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیداواری لاگت پر ان کو فی یونٹ کے حساب سے بل اجرا کیے جائیں۔ اس پہ حکومت آزاد کشمیر نہ ہی تو ان سے کوئی اس حوالے سے مذاکرات کر رہی ہے اور نہ ہی ان کی کوئی بات ماننے کے اس میں آ رہی ہے، سامنے آ رہی ہے۔ اس لیے اب تو مجبوراً عوامی ایکشن کمیٹی کو دوبارہ سے احتجاج کی ہڑتال دینی پڑی، ڈیٹ دینی پڑی۔ اب وہ 5 مارچ کو مظفر آباد میں ہڑتال کرے جا رہے ہیں، جس سے آزاد کشمیر کے وکلاء، تاجر، سول سوسائٹی، دیگر جو لوگ ہیں وہ اس احتجاج میں شریک ہو گئے ہیں۔ عام افراد جو ہیں وہ بھی شریک ہو گئے، کیونکہ اس وقت سب سے جو بنیادی مسئلہ بن چکا ہے وہ بجلی کے بلات میں بلا جواز جو ٹیکسز ڈالے جا رہے ہیں۔ بجلی کے بلات لوگوں کو ادا کرنے میں شدید ترین مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب جو تاجروں کا موقف ہے، جو عوامی ایکشن کمیٹی کا موقف ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں پیداواری لاگت پہ ہمیں یونٹ بل کے جو ہے وہ اجرا کی جائے۔ اب پیداواری یونٹ کیا ہے؟ وہ ₹2.59 بنتی ہے۔ اب تاجر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ₹2.59 پیسے جو ہیں جو اگر وہ حکومت آزاد کشمیر یا محکمہ برقیات یا وابڈہ ہمیں بل میں وہ اس طرح ڈال کے نہیں بھی دیتے، کم از کم یا زیادہ سے زیادہ جو ہے 6 سے 8 روپے کے درمیان جو ڈومیسٹک اس میں بل ہیں اس میں ڈالے جائیں، تاکہ لوگوں کو کسی نہ کسی طرح ریلیف مل سکے۔ اس شدید ترین مہنگائی کے دور میں ملازم اپنی تنخواہوں میں گزارا کرنا مشکل ہو چکا ہوا ہے۔ ملازمین کا جو لوگ ہزاروں کی تعداد میں حکومت آزاد کشمیر نے ملازمین کو فارغ کر دیا ہے۔ چاہیے تو حکومت کو یہ تھا کہ وہ ان ملازمین کو ایڈجسٹ کرتی، وہ اپنے خراجات کم کر کے، اپنی عیاشیاں کم کر کے ان ملازمین کو تنخواہیں ادا کرتی۔ ان ملازمین کی تنخواہیں ہیں کتنی ہیں؟ جو بیلدار ہے اس کی 10 سے 15 ہزار یا زیادہ سے زیادہ 20 ہزار تنخواہ ہے۔ اسی طرح ایمز اسپتال سے 15 سالوں سے لگے ہوئے جو ڈسپنسر تھے، جو ٹیکنیکل شعبہ کے لوگ تھے، ان کو فارغ کر دیا۔ ایسے ہی جو ایڈاک ملازمین 4.5 سے 5 ہزار ہیں، ان کو فارغ کیے ہوا ہے۔ حکومت آزاد کشمیر ان ملازمین کو تو ان کا حق نہ دے سکی، لیکن اب جو بات کرنے کی ہے ریاست بھر کی، وہ بھی بات کرنے سے پاکستان کے ادارے ہیں جس طرح وابڈہ ہے، پرائم منسٹر پاکستان ہے، ان کے پاس جانے سے کترا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو 5 مارچ کو عوامی ایکشن کمیٹی جو تاجروں کے ایک پلیٹ فارم ہے، ان کی یونین ہے، وہ اگلا لائی عمل کیا دیتے ہیں۔ کیا آزاد کشمیر میں اس جو تحریک ہے اس کو ایک بار پھر سے پی ایجام شٹل ڈاؤن کی طرف لے کے جاتے ہیں یا دھرنا دیں گے؟ اب 5 مارچ کو دوبارہ سے اپراڈا سے ایک تحریک لانچ ہونے جا رہی ہے، جو میرے خیال میں حکومت آزاد کشمیر کے لیے بھی ایک وبال جان بن جائے گی، اور آزاد کشمیر میں ایک بار پھر سے جو روڈ بند ہوں گی، دکانیں بند ہوں گی، افراتفری کا ماحول پیدا ہوگا۔ حکومت آزاد کشمیر کو چاہیے کہ 5 مارچ سے پہلے آزاد کشمیر کے تاجران کے ساتھ بیٹھ کے جو پیداواری لاگت ہے، یہ بجلی کے جو بلات زائد بل دیے جا رہے ہیں، یا اس میں بلا جواز جو ٹیکسز ڈالے ہوئے ہیں ان کو ختم کرنے کے احکامات جاری کریں، تاکہ آزاد کشمیر کے لوگ سکھ کا سانس لے سکیں۔ شدید ترین مہنگائی میں لوگ ہڑتالوں میں جائیں، لوگ پروٹیسٹ کریں۔ دیہڑی دار مزدور کدھر جائے گا؟ وہ اپنے گھر والوں کا پیٹ پالے گا، اپنا پیٹ پالے گا، بجلی کے بل ادا کرے گا، بچوں کی اسکول کی فیس دے گا۔ اس لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ اس طرف توجہ دے۔ جو منتخب نمائندے آزاد کشمیر بھر سے لوگوں نے اپنی ایک آس امید کے لیے ان کی اس کو پورا کرنے کے
کے لیے اسمبلی میں بھیجیں وہ ان کو اس پہ توجہ دیں. آزاد کشمیر کا تقریباً آئندہ 2 سال بعد پھر الیکشن ہونے والے, اس لیے ان کو چاہیے کہ جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں ان کے مسائل ان کو حل کیا جائے. ملازمین جو سڑکوں پہ ہیں ان کے مسائل حل کیے جائے. جو محکمہ جنگلات کے بیلداران کو فارغ کر دیا گیا ہے ان کو ایڈجسٹ کیا جائے. باقی جو لوگ فارغ کیے جا چکے ہیں, ریاست کا کام لوگوں کو فارغ کرنا نہیں ہے, لوگوں کو مشکلات میں ڈالنا نہیں ہے. ریاست کا کام ہے اپنے لوگوں کی حفاظت کرنا, اپنے لوگوں کی جو عدم تحفظ کے شکار ہیں ان کو تحفظ دینا, جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار دینا. مسعود الرحمان کو دیجیے اجازت. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو.